السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے بچوں، آج کی ہماری کلاس ہے ترجمہ قرآن سورہ بقرہ آیت نمبر 168۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یا ایہا الناس کلوا مما فی الارض حلالا طیبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين۔ یا ایہا آواز دینے کے لیے آتا ہے، الناس لوگ، اے لوگو، کلو اکلا یا اکلو سے فعل امر بنتا ہے کل، اور جمع بنتا ہے کلو، کھاؤ۔ مما یہ من اور ما ہے، من سے ما مانے جو، کھاؤ ان میں سے جو فی الارضی زمین میں ہیں، حلالن حلال، طیبہ پاکیزہ اچھی، حلال اور اچھی چیزیں کھاؤ۔ حلال کا مطلب ہوتا ہے اللہ کی طرف سے ہٹا، جو پابندی ہوتی ہے وہ ہٹ جاتی ہے تو اس کو حلال کہتے ہیں، جس پر اللہ کی طرف سے کوئی پابندی نہ ہو وہ حلال۔ ولا اور نہ، تتبعو اتباع کرو پیچھے چلو، اتبع یتبعو تابعین سے بنتا ہے، کتنی بار یہ آ چکا ہے آپ کو اب یاد بھی ہو گیا ہوگا۔ ولا تتبعو اور پیچھے نہ چلو، خطوات مانے پیروں کے درمیان کا جو فاصلہ ہوتا ہے اس کو خطوتن بولتے ہیں۔ پیروں کے درمیان کا ایک قدم آپ نے رکھا تو دوسرے قدم سے پہلے والے قدم کے بیچ میں جو فاصلہ ہوتا ہے اس کو بولتے ہیں خطوہ۔ پھر نشان قدم کو بھی بولتے ہیں، پھر نشان قدم کو کہ تم شیطان کے نشان قدم پر مت چلو، شیطان کے نشان قدم کی اتباع نہ کرو، اس کے پیچھے نہ چلو۔ انہو بے شک وہ، لکم تمہارے لیے، یعنی تمہارا، عدوٌ مانے دشمن، مبین مانے کھلا ہوا۔ بے شک وہ تمہارا کھلا ہوا دشمن ہے۔ ایک دشمن چھپ کر پیچھے سے پیٹھ پیچھے دشمنی نبھاتا، ایک واضح طور پر دشمن ہے، ہر کسی کو پتا ہے۔ لوگوں زمین کی چیزوں میں سے حلال اور پاکیزہ چیزیں کھاؤ اور شیطان کے قدموں پر مت چلو، بے شک وہ تمہارا کھلا دشمن ہے۔ مبین کا روٹ ہے با یا نون، با یا نون، ابانا واضح ہونا۔ انما یأمرکم بالسوء والفحشاء وَأَن تَقُولُوا عَلَى اللَّهِ مَا لَا تَعْلَمُونَ۔ انا بے شک، ما انا کے ساتھ جڑ کر آ جاتا ہے، مطلب چینج نہیں ہوتا ہے، مطلب سیم ہی رہتا ہے۔ انما بے شک، یا امرو، امرا یا امرو مانے ہوتا ہے حکم دینا، یا امرو مضارع کا سنگولر ہے، تھرڈ پرسن، یا امرو حکم دیتا ہے وہ تم کو، کم تم کو، وہ حکم دیتا ہے تم کو کس چیز کا؟ السوء برائی کا، گناہ کا۔
सा सीन वाव हमजा इसका रूट है। इसका मतलब होता है बुरा होना, किसी चीज का खराब होना, बुरा होना, और किसी चीज को मतलब ये भी होता है गमजदा करना। गमजदा मतलब ये है कि आप मायूस कर देना। तो बुराई जो होती है, इंसान का गुनाह जो होता है, देर या सवेर उसको मायूस कर देता है। आप चेहरे पर हाथ रख के क्यों बैठी हुई हैं बुशरा? तो इसलिए गुनाह के माने में भी सू, गमजदा कर देने का माने में आता है सा, गमजदा कर देना। और बुरा होने के माने में, तो बुराई और गुनाह दोनों के माने में है सू। वल फहशा, फाहा शीन, बुराई का ज्यादा बढ़ जाना और संगीन होना। बुराई का और संगीन होना, गुनाह का संगीन होना, जुर्म का ज्यादा होना, बड़े जुर्म। व अन तकूलू, और तुम बोलो। काला यकूलू माने बोलना, कहना, और तुम कहो। ये अन मुजारे के शुरू में आता है, आखिर से नून हटा देता है। और तुम कहो अलल्लाहि, अल्लाह पर, माँ जो ला नहीं तालमून तुम जानते, और तुम अल्लाह पर वो बात कहो जो तुम नहीं जानते। वो तुमको सिर्फ बुरे काम और बेहयाई की तलकीन करता है, और इस बात की कि तुम अल्लाह की तरफ वो बातें मंसूब करो जिनके बारे में तुमको कोई इल्म नहीं, जो तुम नहीं जानते, उनको अल्लाह की तरफ करके बताओ, बोलो। वइज़ा क़ील लहुम इत्तबिऊ मा अंज़लल्लाहु क़ालू, बल नत्तबिउ मा अल्फ़ैना अलैहि आबाअना अवलौ कान आबाउहुम ला यअक़िलून शैअन वला यहतदून। वइज़ा, और जब, क़ीला कहा जाता है। क़ीला पैसिव है, काला से मजहूल। क़ीला कहा जाता है, लहुम उनसे, इत्तबिउ इत्तिबा करो, पीछे चलो, माँ जो अंज़लल्लाहु अल्लाह ने नाजिल किया, उसके, उसकी इत्तिबा करो जो अल्लाह ने नाजिल किया। कालू तो वो कहते हैं, बल बल्कि, नत्तबिउ हम इत्तिबा करते हैं, हम पीछे चलते हैं, माँ जो अल्फैना हमने पाया, अलैहि उस पर, आबाअना अपने आबाओ अजदाद को। अबुन जमा आबा मतलब बाप, और बहुत से बाप यानी बाप दादा, उसके भी बाप, बाप का बाप दादा, इस तरह आबाओ अजदाद। इस तरह बोलते हैं उर्दू में, पूर्वज जिनको हिंदी में कहते हैं। नत्तबियो हम इत्तिबा करते हैं, अल्फा युल्फी माने होता है पाना, अल्फा युल्फी पाना, वजदा पाना, हमने पाया, अलैहि उस पर, आबा बाप ना हमारे, हमारे बापों को जिस पर हमने पाया हम उसकी इत्तिबा करते हैं। व लव, आ माने क्या, लव अगर, क्या अगर, काना थे, आबा उहुम उनके आबाओ अजदाद, कैसे, ला नहीं, याकिलूना समझते हैं वो, शैअन कुछ भी, क्या उनके बाप अगर थे ऐसे कि वो कुछ भी नहीं समझते थे, वला और ना, यहतदून राह याफ्ते, इhtदा यहतदी माने हिदायत याफ्ता होना, राह पा लेना, रास्ता मिल जाना। तो तब भी तुम अपने आबाओ अजदाद की इत्तिबा करोगे अगर वो कुछ भी नहीं समझते हो, वो अकल नहीं रखते हो, उन्होंने बात नहीं समझी हो, और वो हिदायत पर ना हो। और जब उनसे कहा जाता है कि उस पर चलो जो अल्लाह ने उतारा है, तो वो कहते हैं कि हम उस पर चलेंगे जिस पर हमने अपने बाप दादा को पाया है। क्या इस सूरत में भी कि उनके बाप दादा ना अकल रखते हों और न सीधी राह जानते हों।
وَمَثَلُ الَّذِينَ كَفَرُوا كَمَثَلِ الَّذِي يَنْعِقُ بِمَا لَا يَسْمَعُ إِلَّا دُعَاءً وَنِدَاءً صُمٌّ بُكْمٌ عُمْيٌ فَهُمْ لَا يَعْقِلُونَ. مثال الذین ان لوگوں کی جنہوں نے، ان لوگوں کی مثال جنہوں نے کفرو کفر کیا، انکار کیا، کا جیسے، مثال ہے، جیسے مثال ہے الذی اس کی، جو ینعقو، نعقہ ینعقو معنی ہوتا ہے چلانا، پکارنا، جو پکارتا ہے، ماں اس کو، نعقہ یہ با کے ساتھ مل کر آتا ہے، تو دونوں کا مل کر ایک ساتھ پکارنا اور چلانا، تیز آواز سے بلانا، اور خاص طور سے یہ جانوروں کے بلانے کے معنی میں آتا ہے، جانوروں کو پکارنا اور تیز تیز چلانے کے معنی میں، کوا جیسے تیز تیز چلاتا ہے اس کے آواز کے لیے کہتے ہیں، اور جانوروں کو پکارنے کے لیے جو تیز تیز چلاتے ہیں ان کو، اس کو بھی ناقہ بولتے ہیں۔ ان لوگوں کی مثال جنہوں نے کفر کیا اس کی طرح ہے جو پکارتا ہے ان کو، لا نہیں، یسمعو سنتا ہے، جو پکارتا ہے اس کو جو نہیں سنتا ہے، الا مگر، دعاءن پکارنا، و نداءن اور تیز چلانا۔ مطلب اس کا یہ ہے کہ یہ ان لوگوں کی مثال جنہوں نے کفر کیا اس شخص کی سی ہے جو ان جانوروں کو پکار رہا ہے، جو جانور آواز تو سنتے ہیں لیکن سمجھتے نہیں ہیں، آواز تو سنتے ہیں بٹ سمجھتے نہیں ہیں۔ سمن، سم مانے بہرے، جن کے کانوں میں ڈانٹ ہو، ثقل ہو، بوجھ، بکمن گونگے، عمیون اندھے، یہ بہرے ہیں، گونگے اور اندھے ہیں، فہم تو یہ لا یعقلون نہیں سمجھتے ہیں۔ صاد میم، میم اس کا روٹ ہے، یہ پلورل ہے، جمع ہے، اسم اس کا سنگولر ہے، اور بکمن کا ابکم ہے، اور عمیون کا اعمى ہے، یہ سب جمع ہے۔ اور ان منکروں کی مثال ایسی ہے جیسے کوئی شخص ایسے جانور کے پیچھے چلا رہا ہو جو بلانے اور پکارنے کے سوا اور کچھ نہیں سنتا، یہ بہرے ہیں، گونگے ہیں، اندھے ہیں، وہ کچھ نہیں سمجھتے۔ اب دیکھیں اس سے اور زیادہ تاکید ہو جاتی ہے کہ اگر جو آدمی بہرا ہو تو چلانے سے بھی واپس نہیں آتا ہے، وہ اس کو پتہ ہی نہیں چلتا کوئی چلا رہا ہے یا نہیں چلا رہا ہے، اور یہ گونگے ہونے کا بھی تعلق کان کے اس سے ہے، دونوں کنیکٹڈ ہوتے ہیں عام طور سے، اور اندھا اگر آدمی ہے تو سن بھی لے گا تو بھی راستہ اس کو نہیں معلوم ہوتا ہے، تو بھی نہیں راستے پر آ پاتا ہے، تو یہ کہ بہت زیادہ یہ دور ہیں ہدایت سے۔ یا ایہا الذین آمنوا کلوا من طیبات ما رزقناکم واشکروا للہ ان کنتم ایاہ تعبدون۔ یا ایہا آواز دینے کے لیے، پکارنے کے لیے آتا ہے، اے الذین وہ لوگو جو، آمنو وہ ایمان لائے، اے وہ لوگو جو ایمان لائے، یعنی اے ایمان والو، کلو کھاؤ، اکلا یا اکلو سے فعل امر ہے، کل، اور جمع کا صیغہ بنتا ہے کلو، کھاؤ، من معنی سے طیبات، طیب کا پلورل ہے طیبات، پاکیزہ، اچھی، صاف ستھری، اچھی چیزوں میں سے، ماں جو رزقنا
ہم نے دیا کم تم کو، جو ہم نے تم کو دیا ان پاک چیزوں میں سے کھاؤ، ان اچھی چیزوں میں سے کھاؤ۔ وشکرو، اور شکر ادا کرو، للہ، اللہ کا، ان کن تم، ان مانے اگر، کن تم ہو، ایاہو، اسی کے، تعبدون، عبادت کرنے والے، اگر تم اسی کی عبادت کرنے والے ہو تو تم اللہ کی پاکیزہ چیزوں میں سے کھاؤ اور اس کا شکر ادا کرو۔ آئین با ڈالے، عبادت کا مطلب ہم نے آپ کو بتایا تھا پہلے کہ اپنی خوشی اور اپنی مرضی سے احکام کو ماننا اور جن سے منع کیا گیا ہے ان سے رک جانا، یہ عبادت کہلاتا ہے۔ اے ایمان والو، ہماری دی ہوئی پاک چیزوں کو کھاؤ اور اللہ کا شکر ادا کرو اگر تم اس کی عبادت کرنے والے ہو۔ انما حرم علیکم المیتۃ والدم ولحم الخنزیر وما أهل به لغیر اللہ۔ انما، بے شک، پیچھے آیا تھا ما ساتھ میں لگ جاتا ہے اننا کے، معنی میں تبدیلی نہیں آتی۔ حرما، حرام کرنا، پابندی لگانا، ممنوع قرار دینا۔ انما حرما، بے شک اس نے حرام کیا، علیکم، تم پر، المیتتا، مردار، میتتا، مردار، والدما، اور خون، ولحم، لحم، گوشت، الخنزیر، سور، سور کا گوشت، لحم الخنزیری، سور کا گوشت، وما، اور حرام کیا تم پر، وما، جو، اہلا، نام لیا گیا، بھی، اس پر، لغیر اللہ، اللہ کے علاوہ کے لیے، اللہ کے علاوہ کے لیے اگر اس پر نام لیا گیا یعنی اللہ کے علاوہ کا کسی دوسرے کے نام پر اس کو قربان کیا گیا، اس کو ذبح کیا گیا، تو وہ جانور بھی حرام ہے، چاہے وہ بذات خود حلال ہو۔ اللہ نے تم پر حرام کیا ہے صرف مردار کو اور خون کو اور سور کے گوشت کو، اور جس پر اللہ کے سوا کسی اور کا نام دیا گیا ہو وہ بھی حرام ہے۔ فَمَنِ اضْطُرَّ غَيْرَ بَاغٍ وَلَا عَادٍ فَلَا إِثْمَ عَلَيْهِ إِنَّ اللَّهَ غَفُورٌ رَحِيمٌ۔ فَمَنِ، تو، یا پھر من جو، استرا، یہ پیسو ہے، ضرورت سے بنا ہے، ضرورت، مجبور ہونا، جو مجبور ہو جائے، فمن، جو، استرا، مجبور ہو جائے یعنی ضرورت اس کو اس حالت میں پہنچا دے، اس کنڈیشن میں پہنچا دے۔ غیر، غیر مانے علاوہ، باغن مانے چاہنا، باغین، یا باغا یا بغی مانے چاہنا، باغی یا بغا، چاہنا، چاہت نہ ہو اس کے اندر، چاہت رکھنے والا نہ ہو، غیر باغ، چاہت رکھنے والا نہ ہو، چاہنے والا نہ ہو، ولا، اور نہ، عادن، حد سے تجاوز کرنے والا ہو، عین دال واو، عدا یا عدو، عدوان سے بنا ہے یہ، اس کا مطلب ہے حد سے نکل جانا، چاہت نہ ہو، باؤنڈری کراس نہ کرے، حد سے نہ نکلے، فلا، تو، نہیں ہے، اسم، گناہ، کوئی، علیہ، اس پر، تو اس پر کوئی گناہ نہیں، یعنی جو مجبور ہو جائے اور مجبوری کی حالت میں یہاں تک پہنچ جائے کہ اس کے پاس اور کچھ نہ ہو تو وہ بنا کسی چاہت اور زیادتی کے حرام چیزوں سے بھی کھا سکتا ہے، تو اس پر کوئی گناہ نہیں ہوگا۔ ان اللہ، بے شک اللہ، غفور، معاف کرنے والا ہے، رحیم، رحم کرنے والا ہے۔ پھر جو شخص مجبور ہو جائے اور نہ خواہش مند ہو اور نہ حد سے آگے بڑھنے والا ہو تو اس پر کوئی گناہ نہیں، بے شک اللہ بخشنے والا مہربان ہے۔ ان الذين يكتمون ما انزل الله من الكتاب
वयश्तरून बिही समनन कलीला। इन माने बेशक, अल्लदीना वो लोग जो, यक्तुमूना, कतमा यक्तुमु बहुत बार आ चुका है ये, इसका मतलब होता है छुपाना। बेशक वो लोग, अल्लदीना यक्तुमूना जो छुपाते हैं, यक्तुमूना वो सब छुपाते हैं, थर्ड पर्सन है आप जानते हैं, वो सब छुपाते हैं। माँ उसको जो, अनजल अल्लाहु अल्लाह ने नाजिल किया, मिनल किताबी अपनी किताब में से। वयश्तरूना, इश्तरा यश्तरी माने होता है खरीदना, कोई सामान दे के बदलना। वयश्तरूना बिही, और उसके बदले ले लेते हैं, खरीद लेते हैं, समनन कीमत, कलील माने थोड़ी, थोड़ी कीमत, और इसके बदले थोड़ी कीमत ले लेते हैं। जो लोग उस चीज को छुपाते हैं जो अल्लाह ने अपनी किताब में उतारी है, और उसके बदले में थोड़ा मोल लेते हैं। उलाइका मा याकुलून फी बुतूनिहिम इल्ला अन्नार वला युकल्लिमुहुमुल्लाहु यौमल क़ियामति वला युज़क्कीहिम वलहुम अज़ाबुन अलीम। उलाइका वो लोग, वो सब, मा याकुलूना नहीं खाते हैं, मा नहीं, याकुलूना वो सब खाते हैं, फी माने में, बुतून माने पेट, प्लूरल है, बतनून जमा बुतून पेट, हिम उनके पेट, वो अपने पेटों में नहीं खाते हैं, इल्ला मगर, अन्नार आग, यानी वो अपने पेटों में आग खा रहे हैं, वो आग भर रहे हैं। वो जो दौलत है जो उन्होंने अल्लाह की किताब के बदले ली है अहकाम को बेचकर, तो वो गोया के आग है। वला और ना, युकल्लिमु बात करेगा, हम उन लोगों से, अल्लाह अल्लाह, अल्लाह उनसे बात नहीं करेगा, यौमल क़ियामती क़यामत के दिन। काफ वाव मीम, कामा से बनता है क़ियामा, यानी खड़ा होना, खड़े होने के दिन, यानी जिस दिन खड़ा किया जाएगा। वला और ना, युज़क्की वो तज़किया करेगा, पाक करेगा, हिम इन लोगों को, वलहुम और उनके लिए, अजाबुन तकलीफ है, अलीमुन दर्दनाक, वो अपने पेट में सिर्फ आग भर रहे हैं। कयामत के दिन अल्लाह ना उनसे हम कलाम होगा और ना उनको पाक करेगा, और उनके लिए दर्दनाक अजाब है। उलाइका अल्लज़ीना इश्तरौ ज़लालत बिलहुदा वल अज़ाब बिलमग़फ़िरह फमा अस्बरहुम अलन नार। उलाइका ये वो लोग हैं, अल्लज़ीना, उलाइका वो लोग, अल्लज़ीना जिन्होंने, इश्तरौ खरीद लिया, अज़्ज़लालता गुमराही को, ज़ाद लाम लाम रास्ते से भटकना यानी गुमराह हो जाना, गुमराही को जिन्होंने खरीद लिया, बिज बिल हुदा हिदायत के बदले, यानी हिदायत छोड़ दी और गुमराही ले ली, हिदायत दे दी गुमराही ले ली, क्योंकि हिदायत वाज़े है एकदम साफ थी, उसको देकर इन्होंने गुमराही जानबूझ कर ली। वल अज़ाबा और तकलीफ को लिया इन्होंने, बिल मग़फ़िरती माफ़ी के बदले में। फमा तो मा असबारा क्या ही बर्दाश्त करने वाले हम ये लोग। सबर से बना है असबरा, और ये मा अफ़आला के वजन पर जब आता है कोई, तो उसके ये आता है ताज्जुब के लिए कि कितना ज्यादा मतलब हैरानी है, ये इतना बर्दाश्त कैसे कर सकते हैं। मा असबरहुम कितने बर्दाश्त करने वाले हैं ये लोग, अलन नारी आग पर, कितने जमने वाले हैं ये लोग आग पर। सब्र माने जमना, बर्दाश्त करना, तो कितने जमने वाले हैं आग पर। ये वो लोग हैं जिन्होंने हिदायत के बदले गुमराही का सौदा किया और बख्शिश के बदले अजाब का। तो कैसी सहार है इनको आग की, सहार मतलब बर्दाश्त, तो कितने बर्दाश्त करने वाले हैं ये आग को, कितनी इनको सहार है आग की। चलिए इसको याद कीजिएगा अच्छे से। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम